अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सूरज गरूब हो चुका था। 4 घोड़े सूडान के दारुल हुकूमत में दाखिल हुए और सीधे फौज के मरकज़ के सामने जा रुके। उमर दरवेश को मालूम था कि उसे कहाँ जाना और किसे मिलना है। उसे जहनी तकरीब कारी की तरबियत यहीं से मिली थी। उसने मुहाफ़िज़ दस्ते के कमांडर को उस सूडानी सलार का नाम बताया जिसने उसे इस काम के लिए तैयार किया था। उसे फ़ौरन सलार के घर पहुंचा दिया गया। नाकाम लौटे हो या कोई अच्छी खबर लाए हो, सूडानी सलार ने देखते ही कहा। अच्छी खबर सुने। उमर दरवेश ने आशी की तरफ इशारा करके कहा। आप मुझ पर एतबार न करें। आशी ने उमर दरवेश से कहा, इन्हें सारी बात खुद ही बताओ और ज़रा जल्दी करो, हमारे पास इतना वक्त नहीं। हमारी मुहिम इतनी जल्दी कामयाब हुई जिसकी मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। उमर दरवेश ने कहा और पूरी तफसील से सुनाया कि उसने किस तरह पानी को आग लगाई और जलवे दिखाए हैं। और इसके बोलने का जो अंदाज था उसने तो मुझे हैरान ही कर दिया था। आशी ने उमर दरवेश के मुतालिक कहा, लोग इसके शब्दों से इतने मुतासर नहीं हुए जितने इसकी ज़बान से। क्या आपको अभी तक कोई बताने वाला नहीं आया कि वहाँ हमने किस हद तक कामयाबी हासिल कर ली है? उमर दरवेश ने पूछा। कोई भी नहीं आया, सूडानी सलार ने कहा। मैं तुम दोनों के मुतालिक परेशान था। उमर दरवेश को यह सुनकर इत्मीनान हुआ कि अभी तक कोई जासूस नहीं पहुंचा। जासूस जो मुसलमानों की हिरासत से फरार होकर आ रहा था वो अभी दूर था। उसकी रफ्तार वो नहीं थी जो उमर दरवेश की थी। उस रफ्तार से उसे सुबह के वक्त पहुंचना था। उमर दरवेश का धोखा उसी जासूस की गैर हाजिरी में ही चल सकता था। उसके पहुंचते ही असल सूरत हाल को बेनकाब होते ही उमर दरवेश को कैद खाने में बंद होना था। अब मुझे इसहाक की ज़रूरत है, उमर दरवेश ने कहा। मैं आधे से ज़्यादा मुसलमानों का जहन साफ कर चुका हूँ। मैंने उन्हें इस पर आमादा कर लिया है कि वो सूडान के वफादार हो जाएं। मैंने सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ नफरत और दुश्मनी पैदा कर दी है। अब मुसलमानों का अपना कोई कैद कह दे कि हमें सूडान के वफादार होना चाहिए, उस इलाके की तमाम तर आबादी आपकी होगी। मैंने वहाँ मालूम कर लिया है और ख़ुद भी जानता हूँ कि यह कैद इसहाक के सिवा और कोई नहीं हो सकता। मगर इसहाक से मनवाए कौन? सूडानी सलार ने कहा। मैं उसे इस खित्ते की अमारत के लालच दे चुका हूँ। उसे ऐसी ऐसी अजीतें दी हैं जो घोड़ा भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। आशी भी नाकाम हो चुकी है। अब मुझे कोशिश करने दें, उमर दरवेश ने कहा। उसे कैद खाने से निकाल कर उसी कमरे में भेज दें जहाँ आपने उसे एक बार रखा था और मुझे भी रखा था। आप उसके दुश्मन हैं, मैं उसका साथी हूँ। मैं अपनी ज़बान का जादू आजमाऊंगा। उसे अगर अभी उस कमरे में ले जाएं तो मुझे उम्मीद है कि सुबह तक मैं उसे अपने जाल में फांस लूँगा। मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं। सूडानी सलार ने उन दोनों छापामारों के मुतालिक पूछा जो उमर दरवेश के साथ थे। उसने बताया कि ये उसके मुहाफ़िज़ और मुरीद हैं और ये उसके साथ रज़ाकाराना तौर पर आए हैं। वो एक अमारत का खुशनुमा कमरा था जिसमें इसहाक को लाया गया। सलार खुद इसहाक को कैद खाने में से लाने के लिए गया था। उसने इसहाक से कहा, मैं तुम्हारे कौमी जज्बे और ईमान का कायल हो गया हूँ। तुम्हारा एक दोस्त उमर दरवेश तुमसे मिलने का ख्वाहिशमंद है। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी मुलाकात अच्छे माहौल में हो। मुझे कैद खाने से ज़्यादा गलीज और जहन्नमी माहौल है और तुम्हारे महल्ला से ज़्यादा दिल फरेब माहौल अपनी राह से हटा नहीं सकते। इसहाक ने कहा, मुझे तह खाने में ले चलो या बाला खाने में, मैं अपना ईमान नहीं बेचूंगा। सूडानी सलार हंस पड़ा और उसे उस कमरे में ले गया जहां उमर दरवेश उसके इंतजार में मौजूद था। सूडानी सलार भी कमरे में रहा। तुम्हारा चेहरा बता रहा है कि तुमने इन काफरों के हाथ अपना ईमान बेच डाला है, इसहाक ने उमर दरवेश से कहा। तुम्हारे चेहरे की रौनक और आंखों की चमक बता रही है कि तुम बहुत दिनों से कैद खाने से बाहर घूम रहे हो। मुझसे क्यों मिलना चाहते हो? मैं तुम्हारे चेहरे पर भी यही रौनक और आंखों में यही चमक देखना चाहता हूँ जो तुम मेरे चेहरे पर और आंखों में देख रहे हो, उमर दरवेश ने कहा। ज़रा मुझे मोहलत दो, ज़रा सी देर के लिए अपना दिल और अपना जहन मुझे दे दो। तहम्मुल और इत्मीनान से मेरी बात सुनो। सूडानी सलार पांच खड़ा था। वो खतरा मोल नहीं लेना चाहता था। इसहाक उसका निहायत अहम कैदी था और उमर दरवेश भी कैदी ही था। ये उमर दरवेश का धोखा भी हो सकता था। वो इन दोनों को एक ऐसे कमरे में आज़ाद नहीं छोड़ सकता था जो कैद खाने का कमरा नहीं था। उसने 4 संतरियों का इंतजाम कर दिया था। 2 कमरे के सामने खड़े थे और 2 पिछले दरवाजे के सामने। बर्छियों और तलवारों के अलावा उन्हें तीरों कमान भी दे दिए गए थे ताकि फरार की कोशिश कामयाब न हो सके।
عمر درویش چاہتا تھا کہ سالار وہاں سے چلا جائے، مگر سالار وہاں سے ہٹتا نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کی موجودگی میں عمر درویش اسحاق کو بتا نہیں سکتا تھا کہ اس کا منصوبہ کیا ہے۔ سوڈانی سالار الگ ہو کر بیٹھ گیا۔ وہ جاسوس جو صحیح صورتحال بتانے آ رہا تھا شہر سے تھوڑی ہی دور رہ گیا تھا۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا۔ عمر درویش کے دونوں چھاپا مار اسی عمارت کے ایک برآمدے میں عمر درویش کے اشارے کا انتظار کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد آشی آئی۔ عمر درویش نے اسے کمرے میں داخل ہوتے دیکھا تو اسے امید کی کرن نظر آئی۔ آشی ٹہلتے ٹہلتے سالار کے پیچھے چلی گئی۔ اس نے عمر درویش کو گہری نظروں سے دیکھا۔ عمر درویش کو موقع مل گیا۔ اس نے آشی کو اشارہ کیا کہ سالار کو یہاں سے غائب کرو۔ اسحاق بھائی، عمر درویش نے پوچھا، کیا ہم سوڈان کے بیٹے نہیں ہیں؟ میں سب سے پہلے اسلام کا بیٹا ہوں، اسحاق نے جواب دیا، اور اب بھی مصری فوج کا کماندار اور سلطان صلاح الدین ایوبی کا وفادار ہوں۔ اگر سوڈان کی زمین میری ماں ہے تو میں اپنی ماں کو اسلام کے دشمنوں کے حوالے نہیں کر سکتا۔ عمر درویش، میں تمہاری طرح اسلام کی عظمت اور اپنی غیرت کو فروخت نہیں کر سکتا۔ سوڈانی سالار آشی کے ساتھ کمرے میں چلا گیا۔ آشی نے سالار کو جام پہ جام پلانے شروع کر دیے۔ نیت صاف ہو تو خدا بھی مدد کرتا ہے۔ عمر درویش نے اسحاق سے کہا، میں نے جو سوچا تھا وہ ہر لحاظ سے اور ہر پہلو سے عملی شکل میں آ گیا ہے۔ ساری بات شہر سے نکل کر سناؤں گا۔ 2 چھاپا مار ساتھ لایا ہوں، 2 سنتری ادھر کھڑے ہیں اور 2 ادھر۔ ہمیں صرف اس طرف کے سنتریوں کو ختم کرنا ہے جس طرف سے نکلنا ہے۔ 4 گھوڑے تیار کھڑے ہیں، 4 گھوڑے سنتریوں کے تیار کھڑے ہیں تاکہ فرار کی صورت میں وہ ہمارا تعاقب کر سکیں۔ اپنے ہاں مصر کے کچھ لوگ گئے ہیں۔ ایک آدمی بہت دانش مند معلوم ہوتا ہے، اس نے اپنا نام نہیں بتایا۔ قاہرہ میں اطلاع پہنچ گئی ہے کہ یہاں کیا ہوا ہے۔ سالار کو لڑکی لے گئی ہے۔ میں ذرا باہر کا جائزہ لے لوں۔ لڑکی کو بھی ساتھ لے کر جانا ہے۔ کیوں؟ اسحاق نے پوچھا۔ اس بدکار کے ساتھ تمہارا کیا تعلق ہے؟ باہر چل کر بتاؤں گا، عمر درویش نے کہا۔ یہ کوئی ایسا ویسا تعلق نہیں، لڑکی مسلمان ہے۔ عمر درویش باہر نکلا۔ سنتریوں نے اسے سوڈانی سالار کے ساتھ اس کمرے میں آتے دیکھا تھا، اس لیے انہوں نے اسے احترام کی نظروں سے دیکھا۔ وہ اپنے چھاپا ماروں کے پاس گیا اور انہیں بتایا کہ سنتریوں کو سنبھالنے کا وقت آ گیا ہے۔ پھر اس نے اس کمرے کا دروازہ آہستہ سے کھولا۔ سالار کے ہوش شراب میں ڈوب چکے تھے۔ اس نے جھوم کر پوچھا کہ کون ہے؟ میں دیکھتی ہوں، آشی نے کہا۔ آشی باہر نکل آئی اور آواز پیدا کیے بغیر دروازہ باہر سے بند کر دیا۔ عمر درویش اور آشی نے دونوں چھاپا ماروں کو ساتھ لیا اور اسحاق والے کمرے کی طرف چلے گئے۔ سوڈانی جاسوس شہر میں داخل ہو چکا تھا اور وہ جاسوسی کے مرکز کی طرف جا رہا تھا۔ عمر درویش نے دونوں سنتریوں سے کہا، دونوں اندر چلیں اور قیدی کو قید خانے میں لے جاؤ۔ سالار نے حکم دیا ہے کہ ہاتھ باندھ کر لے جانا۔ دونوں سنتری اکٹھے اندر گئے۔ ان کے پیچھے دروازہ بند ہو گیا۔ دونوں چھاپا مار بیک وقت ان پر جھپٹے۔ دونوں کی گردنیں ایک ایک چھاپا مار کے بازو کے شکنجے میں آ گئیں۔ چھاپا ماروں نے خنجر پہلے ہی نکال لیے تھے۔ انہوں نے سنتریوں کے دلوں پر وار کیے اور انہیں ختم کر دیا۔ سوڈانی جاسوس اپنے ٹھکانے پر پہنچ گیا اور نائب سالار کو صحیح رپورٹ دے رہا تھا۔ عمر درویش نے اسحاق سے کہا کہ فوراً نکلو۔ باہر 4 گھوڑے عمر درویش کے کھڑے تھے اور 4 سنتریوں کے۔ دوسری طرف کے سنتریوں کو معلوم ہی نہ ہو سکا کہ اندر کیا ہو رہا ہے۔ یہ سب گھوڑوں پر بیٹھے۔ رات نے فرار پر پردہ ڈالے رکھا۔ شہر گہری نیند سویا ہوا تھا۔ فرار ہونے والوں نے گھوڑوں کو فوراً ایڑ نہ لگائی۔ آشی بھی ان کے ساتھ تھی۔ سوڈانی جاسوس نے اپنی رپورٹ دی تو نائب سالار اسے سوڈانی سالار کے پاس لے گیا۔ انہیں بتایا گیا کہ وہ کہاں ہے۔ دونوں ادھر آئے تو راستے میں انہوں نے 5 گھڑ سوار جاتے دیکھے۔ وہ ایک دوسرے کے قریب سے گزر گئے۔ اندھیرے کی وجہ سے کوئی پہچان نہ سکا۔ نائب سالار نے اس برآمدے میں جا کر ادھر ادھر دیکھا جہاں کچھ دیر پہلے 2 سنتری کھڑے تھے۔ اس نے کمرے کا دروازہ کھولا تو اسے 2 سنتریوں کی لاشیں پڑی نظر آئیں۔ خون بہہ بہہ کر ہر طرف پھیل گیا۔ نائب سالار نے اندر جا کر دوسرا دروازہ کھولا۔ ادھر 2 سنتری آرام سے کھڑے تھے۔ بھاگ دوڑ شروع ہو گئی۔ ایک کمرے میں سالار پلنگ پر پڑا نشے میں تھا۔ نائب سالار نے اسے بلایا اور اٹھایا۔ اسے جب بتایا گیا کہ 2 سنتری کمرے میں پڑے ہیں تو ذرا ہوش میں آیا۔ جب وہ بات سننے اور سمجھنے کی حالت میں آیا اس وقت عمر درویش، اسحاق، 2 چھاپا مار اور آشی شہر سے بہت دور نکل گئے تھے۔ تعاقب بیکار تھا۔ صبح کے وقت اسے صحیح صورتحال کا علم ہوا۔ اگلی رات آدھی گزر گئی تھی جب عمر درویش اپنے قافلے کے ساتھ اپنے پہاڑی علاقے میں داخل ہوا۔ علی بن سفیان ان کے انتظار میں بے تاب ہو رہا تھا۔
ضروری یہ تھا کہ اسحاق اور عمر درویش کو فوراً مصر بھیج دیا جائے، لیکن ایک ضرورت یہ بھی تھی کہ انہیں اس علاقے میں گھمایا جائے تاکہ جن لوگوں نے سوڈانیوں کی شوبدہ بازیاں دیکھی ہیں انہیں اصل حقیقت معلوم ہو جائے۔ البتہ فوری طور پر یہ انتظام کر دیا گیا کہ کچھ آدمیوں کو دیکھ بھال کے لیے مقرر کر دیا گیا تاکہ سوڈانی فوج حملہ کرے تو قبل از وقت اطلاع مل جائے۔ دوسری ضرورت یہ تھی کہ مصری فوج کے کچھ اور چھاپہ مار اس علاقے میں بلا لیے جائیں جو سوڈانی فوج کے حملے کی صورت میں عقب سے شب خون ماریں اور فوج کو اس علاقے سے دور رکھیں۔ اس طرح عمر درویش، علی بن سفیان اور اس کے چھاپہ ماروں نے وہ مرکہ جیت لیا جو کمانڈروں، بادشاہوں اور قوم کی نظروں سے اوجھل ہو کر لڑا گیا تھا۔ یہ ایک انفرادی جنگ تھی جو ایمان اور قومی جذبے کی قوت سے لڑی گئی تھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس در پردہ جنگ پر ہمیشہ توجہ مرکوز رکھی تھی۔ اس کا انٹیلیجنس کا نظام بہت ہوشیار تھا۔ ناظرین، اس وقت جب سوڈانی مسلمانوں نے یہ مرکہ جیت لیا تھا، سلطان ایوبی مسلمان امراء گمشتگین سیف الدین اور ملک الصالح کی متحدہ افواج کو شکست فاش دے کر ان کے تعاقب میں جا رہا تھا۔ اس نے چند ایک اہم مقامات اور چھوٹے چھوٹے قلعوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ وہ حلب کی طرف بڑھ رہا تھا جو ایک اہم شہر اور ملک الصالح کی فوج کا مرکز تھا۔ سلطان ایوبی اس شہر کو محاصرے میں لے کر محاصرہ اٹھا چکا تھا۔ وہاں کے مسلمانوں نے اس کا مقابلہ ایسی بے جگری سے کیا تھا کہ سلطان ایوبی عش کر اٹھا تھا۔ اس کے بعد سلطان ایوبی نے تینوں مسلمان فوجوں کو بے تحاشا نقصان پہنچا کر اس طرح پسپا کیا کہ فوجیں بکھر گئیں۔ سلطان ایوبی نے تعاقب جاری رکھا۔ اس کی زیادہ تر توجہ حلب کی فوج پر تھی کیونکہ یہ بہادری سے لڑنے والی فوج تھی۔ یہ حلب کی سمت پسپا ہو رہی تھی۔ سلطان ایوبی اسے راستے میں ہی تباہ کر دینا چاہتا تھا کیونکہ وہ حلب پر قبضہ کرنے کی پیش قدمی کر رہا تھا۔ اس نے تعاقب کا انداز یہ نہ رکھا کہ اپنی فوج کو اس کے پیچھے ڈال دیا، بلکہ اس نے اپنے برق رفتار دستے کسی دوسرے راستے سے آگے بھیج دیے اور کچھ چھاپہ مار دونوں پہلوں پر بھیج دیے۔ حلب کی فوج افراتفری کے عالم میں حلب کو جا رہی تھی۔ آگے جا کر اس کے کمانڈروں نے دیکھا کہ سلطان ایوبی کی فوج نے راستہ روک رکھا ہے۔ حلب کی فوج رک گئی۔ اس کے سپاہیوں میں لڑنے کی ہمت نہیں رہی تھی۔ ان کا ساز و سامان بھی کم رہ گیا تھا، رسد اور خوراک بھی کم تھی۔ یہ فوج رکی تو پہلوں پر سلطان ایوبی کے چھاپہ ماروں نے شب خون اور چھاپے مارنے شروع کر دیے۔ سلطان ایوبی کے کمانڈروں نے اعلان کرنے شروع کر دیے، حلب والوں ہتھیار ڈال دو۔ سلطان ایوبی محاذ سے پیچھے تھا۔ اسے اطلاع مل رہی تھیں کہ حلب کی فوج ہتھیار ڈالنے کی حالت میں آ رہی ہے۔ اس نے کہا کہ اگر یہ فوج صلیبیوں کی ہوتی تو میں اس کے ایک بھی سپاہی کو زندہ نہ چھوڑتا، مگر یہ میرے اپنے بھائیوں کی فوج ہے۔ یہ لوگ ہتھیار ڈال دیں گے تو میں انہیں بخش دوں گا۔ مجھے خوشی پھر بھی نہیں ہوگی، مرنے کے بعد میری روح بھی بے چین رہے گی کہ میرے دور میں مسلمانوں کی تلواریں آپس میں ٹکرائی تھیں۔ اگر ہمارے یہ بھائی اب بھی دوست اور دشمن کی پہچان کر لیں تو اس شرمناک غلطی کا ازالہ ہو سکتا ہے۔ دوسرے ہی دن خدا نے سلطان ایوبی کی دعا سن لی۔ اس نے دو گھڑ سوار اپنی طرف آتے دیکھے۔ ان میں سے ایک نے سفید جھنڈا اٹھا رکھا تھا۔ ان کے دائیں بائیں سلطان ایوبی کی اپنی فوج کے دو کماندار تھے۔ قریب آ کر گھوڑے رک گئے۔ ایک کماندار نے گھوڑے سے اتر کر سلام کیا اور کہا کہ حلب کے حاکم الملک الصالح نے صلح کا پیغام بھیجا ہے۔ یہ دو ایلچی جنگ بندی اور صلح کا پیغام لائے ہیں۔ ایک ایلچی نے پیغام سلطان ایوبی کے ہاتھ میں دیا۔ سلطان ایوبی نے پیغام پڑھ کر کہا، ملک الصالح سے کہنا صلاح الدین ایوبی نے جنگ سے پہلے صلح کا پیغام بھیجا تھا تو تم نے فرعونوں کی طرح میرے ایلچی کی بے عزتی کر کے میرا پیغام ٹھکرا دیا تھا۔ آج خدا عز و جل نے مجھے یہ طاقت بخشی اور تجھے یہ ذلت دی کہ میں تمہاری فوج کو اس طرح پیس سکتا ہوں جس طرح دونوں پتھروں کے درمیان والے پیسے جاتے ہیں۔ لیکن میرے دشمن تم نہیں ہو، تم اس باپ کے بیٹے ہو جس نے صلیبیوں کو گھٹنوں بٹھا رکھا تھا، اور تم صلیبیوں سے دوستی گانٹ کر اپنے باپ کی فوج کے خلاف لڑنے آئے تھے۔ اسے کہنا کہ میں نے تمہیں معاف کیا، دعا ہے کہ اللہ بھی تمہیں معاف کر دے۔ سلطان ایوبی نے اپنی شرائط پر صلح کی پیشکش منظور کر لی۔ ملک الصالح کو اس شرط پر اپنی فوج حلب لے جانے کی اجازت دے دی کہ جب اس کی فوج حلب آئے تو حلب کی فوج کوئی مزاحمت نہ کرے۔ ناظرین، ایک اور دلچسپ واقعہ ہوا۔ الملک الصالح اپنی فوج نکال کر لے گیا۔ سیف الدین بھی پسپا ہو کر موصل چلا گیا اور گمشتگین نے اپنے قلعہ حران میں جانے کی بجائے حلب کا رخ کیا۔ سلطان ایوبی اپنی فوج کو اور آگے لے گیا اور ایک مقام ترکمان کو عارضی کیمپ بنا لیا۔ ایک روز حلب کا ایک قاصد اس کے پاس آیا اور ملک الصالح کا ایک پیغام سلطان ایوبی کو دیا۔ سلطان ایوبی نے پیغام کھول کر پڑھا تو چونک اٹھا، لیکن یہ پیغام اس کے نام نہیں بلکہ سیف الدین کے نام تھا۔
मलिकुल सालेह ने सैफुद्दीन को लिखा था, आपका ख़त मिल गया है, जिसमें आपने इस पर खफगी का इजहार किया है कि मैंने सलाहुद्दीन अयूबी के आगे हथियार डालकर सुलह कर ली है। बेशक मैंने ऐसा ही किया है, लेकिन मेरे लिए और कोई रास्ता ना था। मेरी फ़ौज उसकी फ़ौज के घेरे में आ गई थी। मेरे सिपाही थके हुए, डरे हुए और ज़ख्मी थे। मेरे सलारों ने मुझे मशवरा दिया कि सलाहुद्दीन अयूबी को सुलह का धोखा दिया जाए और अपनी फ़ौज को उसके चुंगल से निकाला जाए। मैंने यही बेहतर जाना और सलाहुद्दीन अयूबी को सुलह का पैगाम दे दिया। मोहतरम गाजी सैफुद्दीन, आप मुतमईन रहें, मैंने वक्त हासिल करने के लिए सुलह की है, वरना मेरे पास आज एक भी सिपाही ना होता। मैं अब हलब में अपनी फ़ौज की तंजीम नौ कर रहा हूँ। नई भर्ती शुरू करवा दी है। मैंने सलाहुद्दीन अयूबी की यह शर्त तस्लीम कर ली है कि उसकी फ़ौज जब हलब में आएगी तो हमारी फ़ौज मुज़ाहमत नहीं करेगी, लेकिन वो जब यहाँ आएगा तो उसकी फ़ौज को ऐसी मुज़ाहमत मिलेगी जो उसके तसव्वुर में भी नहीं आ सकती। आप अपनी फ़ौज को असर नौ तैयार कर लें। हमें सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ लड़ना और उसकी ताकत को ख़त्म करना है। इस पैगाम में और भी बहुत कुछ लिखा था। मौरखों ने इस पर इत्तफाक किया है कि मलिकुल सालेह ने सुल्तान अयूबी को सुलह का धोखा दिया था, और इस पर भी कि मलिकुल सालेह ने सैफुद्दीन के ख़त के जवाब में जो जवाब लिखा गलती से सुल्तान अयूबी को मिल गया था, या ये कांसेट सुल्तान अयूबी का जासूस था। यूरोपीय मौरखों ने लिखा है कि यह कांसेट की गलती थी। दो ने लिखा है कि पैगाम सरबा मोहर किया गया तो बाहर गलती से सुल्तान अयूबी का नाम लिख दिया गया था। मुसलमान मौरखों, जिनमें सिराजुद्दीन खास तौर पर काबिल ज़िक्र है, लिखता है कि सुल्तान अयूबी का निज़ाम जासूसी ऐसा बाकमाल था कि मलिकुल सालेह का कांसेट उसका जासूस था। वो मलिकुल सालेह का इतना अहम पैगाम सुल्तान अयूबी के पास ले आया। काजी बहाउद्दीन शद्दाद अपनी याददाश्तों में लिखता है कि इस पैगाम ने सुल्तान अयूबी को इस कदर परेशान किया कि कई घंटे उसने किसी के साथ बात भी ना की, खैमे में अकेला पड़ा रहा। अलबत्ता उसे ये खुशी ज़रूर हुई कि उसे दुश्मन के अज़ाइम का इल्म हो गया। उसने हुक्म दिया कि अल जज़ीरा, दियार और बकर से फ़ौरन लोगों को भर्ती किया जाए। उसने अपने मुसलमान भाइयों के खिलाफ एक और खूनरेज़ जंग की तैयारियां शुरू कर दी। नाजरीन, मुसलमान उमरा के जो जंगी कैदी सुल्तान अयूबी की फ़ौज ने पकड़े थे, उन्हें मुसलमान समझकर रिहा कर दिया गया था। ये सुल्तान अयूबी की कुशादा ज़रफ़ी थी जो उसे महंगी पड़ी। ये कैदी वापस गए तो उन्हें फ़ौज में लेकर चंद दिनों में बिखरी हुई फ़ौजें मुनज़्ज़म कर ली गईं। ये तो चंद दिनों बाद की बात है। मैदान जंग से अल मलिकुल सालेह, सैफुद्दीन गाजी और गमुश्तगीन का भागना बड़ा अजीब था। उन्हें एक दूसरे का होश नहीं था। गमुश्तगीन हुरान का कलादार था जो बगदाद की खिलाफत के तहत था, लेकिन जंग से पहले उसने खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया था। वो भागा तो हुरान जाने की बजाय हलब चला गया। सैफुद्दीन और उसके दोनों साथियों ने शायद छापा मारों की कोई पार्टी देख ली थी, जिससे बचने के लिए वो मोसल के रास्ते से भटक गए। यह इलाका उस दौर में अजीब था, रेगिस्तानी भी था, चट्टानी भी और कहीं सरसब्ज भी। वहाँ उन्हें छुपने की जगह मिलती रही। वो मोसल से थोड़ी ही दूर थे। रात गहरी हो गई थी। उन्हें चांदनी रात में कुछ मकान नजर आए। सैफुद्दीन ने पहले ही मकान के दरवाजे पर दस्तक दी। एक सफ़ेद रीछ बूढ़ा बहरया, उसके सामने 3 घुड़सवार खड़े थे जो इस कदर बुरी तरह हाँफ रहे थे कि बूढ़े ने पूछा, मालूम होता है कि तुम भी मूसल की फ़ौज के सिपाही हो और भाग कर रहे हो। मैं 2 दिनों से सिपाहियों को गुजरते देख रहा हूँ। वो पानी पीने के लिए रुकते हैं और मूसल को चले जाते हैं। यहाँ से मूसल कितनी दूर है? सैफुद्दीन ने पूछा। अगर तुम्हारे घोड़ों में दम है तो शहरी तक पहुँच सकते हो, बूढ़े ने कहा। यह गांव मूसल का ही है। अगर तुम्हारे पास जगह हो तो क्या हम रात तुम्हारे यहाँ गुजार सकते हैं? सैफुद्दीन ने पूछा। जगह दिल में हुआ करती है, बूढ़े ने जवाब दिया। घोड़ों से उतरो और अंदर चलो। एक कमरे में तीनों मशल की रोशनी में बैठे तो बूढ़े ने उनके लिबास गौर से देखे। हमें पहचानने की कोशिश कर रहे हो? सैफुद्दीन ने मुस्करा कर पूछा। मैं देखता हूँ कि तुम सिपाही नहीं हो, बूढ़े ने कहा। तुम्हारा रुतबा सलारी तक हो सकता है। ये वली मूसल सैफुद्दीन गाजी हैं, नायब सलार ने कहा। तुमने किसी मामूली आदमी को पनाह नहीं दी, तुम्हें इसका इनाम मिलेगा। मैं नायब सलार हूँ और ये कमानदार हैं। एक बात गौर से सुन लो मेरे बुजुर्ग, सैफुद्दीन ने कहा। हो सकता है हमें तुम्हारे घर ज़्यादा दिन रुकना पड़े। हम दिन के वक्त बाहर नहीं निकलेंगे, किसी को पता ना चले कि हम यहाँ हैं। अगर किसी को पता चल गया तो तुम्हें सज़ा मिलेगी, और अगर तुमने ये राज छुपाए रखा तो इनाम मिलेगा, जो मांगोगे मिलेगा। मैंने वली मूसल को पनाह नहीं दी, बूढ़े ने कहा। आप भूले भटके मुसीबत के मारे मेरे यहाँ आए हैं।
جتنے دن رہیں گے خدمت کروں گا۔ اگر آپ چھپ کر رہنے کے خواہش مند ہیں تو چھپائے رکھوں گا، اور مجھے آپ کے ساتھ اس لیے بھی دلچسپی ہے کہ میرا بیٹا آپ کی فوج میں سپاہی ہے۔ اگر آپ اسے فوج سے سبکدوش کر دیں تو میرے لیے یہ بہت بڑا انعام ہوگا۔ بوڑھے نے کہا، ہاں۔ سیف الدین نے کہا، ہم اسے فوج سے سبکدوش کر دیں گے۔ ہر باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا بیٹا زندہ رہے۔ میں نے اس کی زندگی کی آرزو کبھی نہیں کی۔ بوڑھے نے کہا، میں نے اسے اپنی قوم کی فوج میں بھیج کر خدا کے سپرد کر دیا تھا۔ میں بھی سپاہی تھا۔ آپ ابھی پیدا نہیں ہوئے تھے جب میں فوج میں بھرتی ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے والد مرحوم قطب الدین کو جنت عطا فرمائے۔ میں ان کے دور میں سپاہی تھا۔ ہم نے کفار کے خلاف مر کے لڑے ہیں، مگر میرے بیٹے کو آپ اپنے بھائیوں کے خلاف لڑانے لے گئے ہیں۔ میں اس کی شہادت کا آرزو مند تھا، اس کی موت کا نہیں۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔